السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں ہر فکر اور پریشانی کے لیے ایک دعا سیکھیں گے. حدیث شریف میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کوئی فکر لاحق ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے: یا حی یا قیوم، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اي حي اي قيوم، تیری رحمت کی طرف فریاد لاتا ہوں. آج کے لیے اتنے ہی. اللہ حافظ.